Fauji Foundation Hospital, Defence Chowk, Jhelum Road, Rawalpindi. گزشتہ 50 سال سے میڈیکل کی جدید ترین سہولتیں فراہم کر رہا ہے. 800 بستروں پر مشتمل ٹیچنگ ہاسپٹل کی خصوصیات, 24 گھنٹے اسپیشلسٹ ایمرجنسی سروس, ملک کے بہترین آپریشن تھیٹرز میں سہولیات, جنرل سرجری, ہڈیو جوڑ سرجری, گردہ مسانہ سرجری, پلاسٹک سرجری, نیورو سرجری, لیپروسکوپک سرجری, آنکھ کی سرجری, ناک کان گلا سرجری, شعبہ ڈینٹل, خواتین کے امراض اور میٹرنٹی کے لیے گائنی لیبر کمپلیکس, آئی سی یو, سی سی یو, امراض گردہ اور ڈائیلسس, بچوں کا وارڈ, ایمرجنسی آئی سی یو اور این آئی سی یو, شعبہ امراض جوڑ, ریہیبلیٹیشن, شعبہ فیزیوتھراپی, لیبارٹری, ریڈیولوجی, سی ٹی اسکین, ایم آر آئی, ریکسا اسکین, شعبہ اینڈوسکوپی. برائے رابطہ 0515788150-65.